शुभदीप सिंह सिद्धू 11 जून 1993 को मूसा गांव में पैदा हुआ। वो 29 मई 2022 को असैसिनेट कर दिया गया। जो अपने स्टेज के नाम से सिद्धू मूसेवाला से मशहूर हैं, पंजाबी म्यूज़िक इंडस्ट्री के एक पावर हाउस था। वो एक गुलकार, रैपर, नगमा निगार और सियासतदान थे, जिन्होंने रवायती पंजाबी लोक और जदीद हिप हॉप के दरमियान फ़र्क को ख़त्म किया। उनकी ज़िंदगी और उनकी मीरास के बारे में थोड़ी बात करते हैं। ज़िला मानसा, पंजाब, हिंदुस्तान के गांव मूसा में पैदा हुआ। उसने अपनी स्टेज का नाम मूसावाला, जिसका मतलब है मूसा से, अपनी जड़ों को खराज तहसीन पेश किया। वो एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर था, जिसने लुधियाना के गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। वो मरहूम अमरीकी रैपर टूपाक शकूर से बहुत मुतासिर थे, जिनके अंदाज और बागियाना मौज़ूआत अक्सर उनकी अपनी मौसीकी की अक्सबंदी करते थे। सिद्धू ने रातों रात शोहरत हासिल की और अपनी नस्ल के सबसे कामयाब पंजाबी फनकारों में से एक बन गए। उसने गाना लिखने वाले के तौर पर शुरू किया नंजा के लाइसेंस लिखना, लेकिन 2017 में सोहाई के साथ गुलकार के तौर पर मंज़र-ए-आम पर आ गया। वो लंदन में वाइल्डर्स फेस्टिवल में परफॉर्म करने वाले पहले पंजाबी हिंदुस्तानी फनकार थे। वो अक्सर बिलबोर्ड कैनेडियन एल्बम्स चार्ट पर नज़र आते थे। 295 लेजेंड, आखिरी सवारी, इसी बीफ और हेमीबिया बोले, सियासत और वकालत। सियासी करियर 2021 में उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। उन्होंने मानसा से 2022 को पंजाब कानून साज असम्बली का इलेक्शन लड़ा, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। वो अक्सर अपनी मौसीकी का इस्तेमाल पंजाब के समाजी और सियासी मसाइल पर बात करने के लिए किया करते थे। सिद्धू मूसेवाला की डिस्कोग्राफी उनकी ज़िंदगी के दौरान रिलीज़ होने वाले ग्राउंड ब्रेकिंग स्टूडियो एल्बम्स और इंतहाई मुतवक्का बाद अज़मर्ग ट्रैक्स का मुरक्कब है, जो उनके ख़ानदान और टीम के लिए ज़रिए जारी किया जाता है। टॉप रेटेड और आयोनिक एल्बम्स। सिद्धू के एल्बम्स अपनी तवालत और कहानी सुनाने के लिए मशहूर थे। यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि इसका पहला स्टूडियो एल्बम, जिसने PBX1 2018 पंजाब में उसकी गैंगस्टर रैप इमेज को मजबूत किया, ये बिलबोर्ड कैनेडियन एल्बम चार्ट पर आला मुकाम पर पहुंच गया। कुलीदी ट्रैक्स में जट दा मकबला और मौत का रास्ता शामिल हैं। वबाई अमराज, स्नीचेस गेट स्नीचेस दौरान एक और तजर्बाती एल्बम जारी किया गया, जिसमें आजकल वी और बापू जैसे ट्रैक्स शामिल हैं। ज़्यादा ट्रैक्स पर मूस स्टेप 2021 मुश्तमिल एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट उस वसी पैमाने पर उसका अजीम कारनामा समझा जाता है, जिसमें आलमी ताउन जैसे स्टीफोलोन डॉन और मॉरिसन और जैसी कामयाबी 295 बिच आई एम बैक फिल्में शामिल हैं। कोई नाम नहीं 2022 एक EP उनके इंतकाल से चंद हफ्ते कबल जारी हुआ, जिसमें लेवल्स और दी लास्ट राइड शामिल हैं। बाद अज़मर्ग रिलीज़ 2022-2026 उनके इंतकाल के बाद से उनके ख़ानदान ने उनकी मीरास को ज़िंदा रखने के लिए गैर रिलीज़ किए गए ट्रैक्स जारी किए। 2026 तक दर्ज झेल बड़े ट्रैक्स और प्रोजेक्ट्स के नकाब कुशाई की गई है। इसका पहला बाद अज़मर्ग सिंगल, जिसने SYL 2022 सतलज यमुना लिंक कैनाल के मामले को छुआ। वह 2022 सिख जंगजू बरी सिंह नलवा को खराज तहसीन पेश किया गया। मेरा नाम 2023 नाइजेरियन सुपरस्टार बन्ना बॉय और स्टील बेंगल्स के साथ आलमी ताउन। चोरनी 2023 एक सख्त मारने वाला ट्रैक, जिसमें हिंदुस्तानी रैपर डिवाइन शामिल हैं। मोस्ट प्रिंट EP 2025 में उनकी सालगिरह के मौके पर रिलीज़ होने वाला 0008 नील और टेक नोट समेत गैर रिलीज़ शुदा ट्रैक्स का मजमूआ भी शामिल है। बारोटा 2025 एक ज़बरदस्त हिट, जिसने 2025 के आखिर में पंजाबी चार्ट पर गलबा हासिल किया। खुदा के लिए दस्तखत शुदा टूर 2026 की सबसे बड़ी खबर साइड टू गार्ड वर्ल्ड टूर है। ये एक शानदार 3D
ہولوگرام کنسرٹ ٹور ہے جو سدھو کی اصل آواز اور اعلیٰ درجے کی سنیمیٹک ویژن کا استعمال کرتے ہوئے اسٹیج پر موجودگی کو دوبارہ تخلیق کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس سے وہ اس پیمانے کے بعد از مرگ دورہ کرنے والا پہلا ہندوستانی فنکار بنا۔ سدھو موسیوالا کی موت کے وقت شادی نہیں ہوئی تھی لیکن اس کے بہت قریب تھے۔ منگنی سدھو کی منگنی پنجاب کے ضلع سنگرور سے تعلق رکھنے والی کینیڈین PR پروفیشنل امن دیپ کور سے ہوئی تھی۔ ان کے انتقال سے تقریباً 2 سال قبل مبینہ طور پر دونوں کا ملاپ ہوا تھا۔ ان کی والدہ چرن کور نے انٹرویوز میں تصدیق کی تھی کہ وہ 2022 میں شادی کرنے والے تھے۔ شادی کا منصوبہ اصل میں اپریل سے طے کیا گیا تھا لیکن اس کے پنجاب اسمبلی کے انتخابات میں حصہ لینے کے بعد اسے نومبر 2022 کے لیے ترتیب دیا گیا۔ اس کی منگیتر المناک موت کے بعد رپورٹس اور خاندانی بیانات نے اشارہ کیا کہ امن دیپ کور تباہ ہو گئی تھی۔ مبینہ طور پر اس نے دوبارہ شادی نہ کرنے کی علامتی قسم کھائی اور اپنے والدین کے ساتھ رہنے اور ان کی دیکھ بھال کے لیے سدھو کے گاؤں موسا چلی گئی۔ اس کی فیملی کے بارے میں کوئی بات کرتے ہیں۔ اس کے والد بلکور سنگھ ایک ریٹائرڈ سرکاری ملازم اور سابق فوجی آدمی۔ سدھو کی موت کے بعد سے وہ انصاف کے لیے خاندان کی لڑائی کا چہرہ بن گئے۔ سدھو موسیوالا کی موت ایک ہائی پروفائل قتل تھا جس نے موسیقی کی دنیا کو چونکا دیا۔ وہ 29 مئی 2022 کو جوہر کے گاؤں مانسا ضلع پنجاب میں ڈرائیونگ کے ذریعے گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ 2 کاروں میں سوار حملہ آوروں نے اس کا راستہ روکا اور فائرنگ کی۔ پوسٹ مارٹم کے مطابق سدھو کو 19 سے 24 گولیاں لگیں اور 15 منٹ کے اندر ہی ان کی موت ہو گئی تھی۔ سدھو کی کہانی میں ایک چیز جو بہت انوکھی، بہت ہی دلچسپ ہے وہ یہ کہ ان کا ایک چھوٹا 17 مارچ 2024 کو دوسرے بیٹے کا ان کے والدین نے استقبال کیا، یعنی کہ جب سدھو موسیوالا کی ڈیتھ ہو گئی تو 1.5 سال کے بعد اوپر والے نے ان کے والدین کو ایک نئی اولاد دی اور اس کے والدین نے اپنے دوسرے بیٹے کا نام بھی اسی طرح وہی نام رکھا، شوبھدیپ سنگھ سدھو، بالکل وہی نام جو انجانی گلوکار کا تھا۔ سدھو موسیوالا کے قتل کی تحقیقات حالیہ ہندوستانی تاریخ کی سب سے پیچیدہ تحقیقات میں سے ایک رہی ہیں۔ فروری 2026 تک کیس تحقیقاتی مرحلے سے ایک طویل ٹرائل میں چلا گیا، حالانکہ کچھ اہم کھلاڑی ابھی تک فرار ہیں۔ 2017 کے بریک آؤٹ نے اسے بین الاقوامی اسٹارڈم تک پہنچا دیا۔ 295 ایک طاقتور سماجی سیاسی ٹریک جس نے ان کے انتقال کے بعد بل بورڈ گلوبل 2000 میں چارٹ کیا۔ بل بورڈ کی کامیابی: وہ پہلے پنجابی فنکار تھے جو بل بورڈ کینیڈین البم چارٹ پہ اپنی پہلی البم PBX 2018 کے ساتھ ٹاپ 5 پہ پہنچے۔ 2020 میں دی گارڈین نے اسے دنیا کے 50 آنے والے فنکاروں میں سے ایک قرار دیا۔ اس کا گانا ہانیہ بولے گلوبل یوٹیوب میوزک چارٹ پر ٹاپ 5 میں داخل ہوا اور اس کی کئی ویڈیوز کو کروڑوں دیکھے جا چکے ہیں۔ پنجابی روایت کے دل دہلا دینے والے مظاہرے میں کیونکہ وہ ایک غیر شادی شدہ نوجوان کے طور پر مر گیا، اس کے خاندان نے اس کے جسم کو دلہا کے لباس بشمول صحرا یا شادی کے پردے سمیت اس کے آخری سفر کے لیے پہنایا۔ اس کے والد نے آخری بار اس پر پگڑی باندھنے کی رسم بھی ادا کی۔ یہ اشارہ عام طور پر جشن کے سنگ میل کے لیے مخصوص تھا۔ مارچ 2025 میں خاندان نے موسا میں اپنی پہلی سالگرہ ایک بڑے اجتماع کے ساتھ منائی جس میں کئی سیاسی شخصیات بھی شامل تھیں۔ یہ خاندان اب بھی مانسا میں اپنے گاؤں کے گھر میں مقیم ہے۔ یہ شائقین کے لیے زیارت گاہ بن گیا ہے جہاں بلکور سنگھ اکثر اپنے بیٹے کی کہانیاں سنانے کے لیے اتوار کے روز زائرین سے ملتا ہے۔ اور سدھو کی منگیتر: خاندانی نہ ہونے کے باوجود سدھو کی منگیتر اپنے والدین کے لیے وقف رہی ہے۔ مبینہ طور پر وہ موسا میں ان کے ساتھ رہتی ہیں اور بیٹی کی حیثیت سے ان کے گھر کا حصہ بنی ہوئی ہیں۔ میں اینڈ پہ صرف یہی کہوں گی، انصاف آج نہیں تو کل ضرور ہوگا۔ تھینک یو۔